نے پوچھا چاند سے کہ دیکھا ہے کہیں میرے یار سا ہنسی. چاند نے کہا چاندنی کی قسم نہیں نہیں نہیں. میں نے پوچھا چاند سے کہ دیکھا ہے کہیں میرے یار سا ہنسی. چاند نے کہا چاندنی کی قسم نہیں نہیں نہیں. میں نے پوچھا چاند سے ڈھونڈا ہر جگہ شباب تیرا ڈھونڈا. کلیوں سے مثال تیری پوچھی پھولوں میں جواب تیرا ڈھونڈا. میں نے پوچھا باغ سے فلک ہو یا زمین ایسا پھول ہے کہیں. باغ نے کہا ہر کلی کی قسم نہیں نہیں نہیں. میں نے پوچھا چاند سے چاند سے.